अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं रोशन टीवी इंटरनेशनल। मैं हूं नसीर, जर्मनी के स्टूडियो से। जर्मनी से यूरोप से हजारों किलोमीटर दूर एक अफ्रीका के मुल्क हम चलते हैं। हमारे बहुत ही दो प्यारी शख्सियात हैं वहाँ, उनसे हम तारफ हासिल करेंगे और पूछेंगे कि ये क्यों गए और कैसा सफर रहा है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हाँ जी, आप ठीक ठाक हैं? आपके साथ शेख साहब भी हैं, आप दोनों ठीक ठाक हैं? हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह, हम खैरियत से सेरालून पहुंच गए हैं। आज ही पहुंचे हैं बल्कि। माशाल्लाह, आपके जो चैनल की फिल्म है माशाल्लाह पूरी दुनिया में देखी जा रही है। बहुत ही जबरदस्त मजा आया। आपने एयरपोर्ट भी दिखाया, सेरालून भी दिखाया। अब ये बताइएगा कि आप कितने दिन से गए हैं और कब से जर्मनी से सफर शुरू किया है, ये दोस्तों को बताइएगा। दसो शेख। हम दरअसल गैम्बिया के वक्फे आर्जी के लिए 2 हफ्ते के लिए हम वहाँ गए थे। तो उसके साथ वक्फे आर्जी की जो स्कीम है वो भी खिलाफत सालसा के दौर की एक बहुत तारीखी यादगार है। तो उसके तहत हम गए थे 2 हफ्ते की वक्फे आर्जी के लिए। तो कल 2 हफ्ते वहाँ पे मुकम्मल हो गए और उस दौरान में वहाँ पे एक नई मस्जिद का इफ्तिताह हुआ जो जर्मनी से तशरीफ़ लाने वाले डॉक्टर नासिर अहमद खान साहब की और उनकी फैमिली की तरफ से गैम्बिया के मिशन को वो डोनेट की गई है। तो अल्हम्दुलिल्लाह उसका 10 मार्च को इफ्तिताह था, बरोज़ जुमा उसका इफ्तिताह हुआ और बड़ी खूबसूरती से बेशुमार लोग इकट्ठे हुए, बहुत रौनक हुई और अल्लाह ताला के फजलों का वहाँ एक नज़ारा था। तो इसके बाद फिर डॉक्टर साहब आपके सामने कुछ बयान करेंगे उसी मस्जिद के मतलब, और वक्फे आर्जी भी बहरहाल हमारी अच्छी मसरूफियात रही। वो आपने एक बहुत बड़ा तोहफा दिया है मस्जिद की सूरत में, वो भी 10 तारीख को जुमे वाले दिन। हाँ जी डॉक्टर साहब, मस्जिद का माशाल्लाह नाम बताइएगा और किस तरह ये तहरीक पैदा हुई कि आप अफ्रीका जैसे मुल्क में एक मस्जिद ये नसीर साहब, ये वक्फे आर्जी की बरकत है। ये असल में क्रेडिट खलीफातुल मसीह सालिस को जाता है जिसने ये स्कीम बनाई और फिर वक्फे आर्जी का पाकिस्तान से बाहर गैर ममालिक में भी इसका अजरा किया। इस सूरत में जब हम एक दफ़ा आए थे वक्फे आर्जी पर, तो एक मस्जिद मिट्टी गारे की बना रहे थे एक सदर साहब। तो मैंने पूछा कि आप पक्की मस्जिद क्यों नहीं बनाते? वो कहने लगे कि पैसे नहीं हैं। तो इस तरह फिर मेरे दिल में खुदा ने डाला कि इस मस्जिद को हमें बनाना चाहिए, हमें खुदा ने तौफीक दी है। फिर मैंने जर्मनी आकर अपनी फैमिली के मेम्बरान से बात की कि हम बुज़ुर्गों के नाम पर एक मस्जिद गैम्बिया में बना दें। तो इस तरह उन्होंने सब ने कंट्रीब्यूट किया और वो पैसे फिर हमने हज़रत खलीफातुल मसीह से इजाज़त लेकर उस मस्जिद का इंतज़ाम किया और बनाने के लिए पैसे हमने भेजे। तो इस तरह 1-1.5 साल के अंदर अंदर वो मस्जिद तैयार हो गई। तो अब उसका इफ्तिताह था, तो हम फिर वक्फे आर्जी पे दोबारा आए हैं। तो फिर उसका इफ्तिताह हुआ है 10 फ्राइडे दी 10th को। अच्छा, आप ये बताइएगा कि आपको क्या महसूस होता है कि एक मुल्क ऐसा भी है दुनिया में जहाँ अहमदिया मसाजिद गिराई जा रही हैं, मनारे गिराए जा रहे हैं, नमाज पढ़ने की पाबंदी लगाई जा रही है, तो आप अफ्रीका में दूर दराज इलाके में अल्लाह वाहदहू ला शरीक का नाम बुलंद कर रहे हैं, तो क्या महसूस कर रहे हैं आप? ये वही बात है कि वो अगर दुश्मन इस्लाम का एक मस्जिद गिराता है तो 10 मस्जिदें बनाने की अल्लाह ताला हमें तौफीक दे देता है। यही मिसाल है। तो अल्लाह ताला ने बाहर के ममालिक ने जमात अहमदिया की मसाजिद को बहुत ही अप्रिशिएट किया है। उस मस्जिद के इफ्ताह के लिए उस इलाके का गवर्नर आया हुआ था। वो गवर्नमेंट भी बड़ी मशहूर है और वो अवाम भी बड़ी मशहूर है, और दूसरे फ़िरके यहाँ पर कोई मसला नहीं है कि हम गैर मुस्लिम हमें कहते हैं पाकिस्तान में, लेकिन यहाँ सब हमें मुसलमान समझते हैं। माशाल्लाह। और
مسجد کا نام کیا ہے یہ بتائیے گا دوستوں کو. مسجد کا نام یہ چودھری محمد خان صاحب کی طرف سے بنائی گئی ہے. ابھی حضور کی طرف سے منظوری نہیں آئی. مسجد محمد رکھیں گے یا وہاں ایک بزرگ تھے حمید صاحب جنہیں خواب آئی تھی کہ یہاں مسجد بنے گی اور اس کے بیٹے نے بتایا ہمیں. تو پھر میں نے سوچا کہ اس کا نام مسجد حمید ہی رکھ دیا جائے. تو میں نے اجازت دے دی ہے کہ حضور کی خدمت میں لکھو اجازت کے لیے حضور مسجد حمید اس کو رکھ دیں یا مسجد محمد رکھ دیں, ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. یہ بتائیے گا کہ کتنے افراد نماز پڑھ سکتے ہیں اور جمعے پہ کتنی حاضری؟ وہاں پہ تقریباً 300 کے قریب حاضری تھی, لیکن مسجد میں ابھی جگہ تھی. اس کا مطلب ہے کہ 400 لوگ اس مسجد میں نماز پڑھ سکتے ہیں. تو خواتین کا بھی انتظام ہے جمعے کا یا پروگرام ہوں گے؟ ہمیشہ یہاں یہ رواج ہے کہ پیچھے جو صفیں ہوتی ہیں وہ خواتین کی ہوتی ہیں, آگے مرد بیٹھتے ہیں, درمیان میں ایک پردہ ہوتا ہے اس کا کپڑے کا, کبھی کہیں بنا دیتے ہیں, کہیں وہ دیوار بنا دیتے ہیں پکی. تو یہ بتائیے گا کہ اب جو ایک پہلا آپ کا سفر ہوا جب آپ کو تحریک اللہ تعالیٰ نے بتائی, پھر خلیفۃ المسیح نے اجازت دی, اور اب یہ بتائیے گا کہ اب آپ نے کب سفر کیا تھا اور کس طرح پھر گیمبیا پہنچے؟ اس دفعہ ہم نے نیا راستہ اختیار کیا تھا. ہم فرینکفورٹ سے کاسا بلانکا جو مراکش کا ایئرپورٹ ہے وہاں پہنچے. وہاں سے پھر دوسرا جہاز لیا اسی ایئر کمپنی کا, تو وہ ہمیں پھر سیدھا گیمبیا لے گئی. اس طرح ہم 10 گھنٹے میں تقریباً جرمنی سے افریقہ کے ملک گیمبیا میں پہنچ گئے تھے. کیا محسوس کرتے ہیں؟ آج صبح آپ نے گیمبیا کی ایک فلم لگائی, ایک ویڈیو ہم نے دیکھی, آج شام کو سیری لون کی دکھائی. آپ کتنی دور ہے یہ فاصلہ اور کس طرح پھر یہ فاصلہ, اور شیخ صاحب بھی بتائیں. شیخ صاحب نے ماشاءاللہ پوری دنیا دیکھی ہے, تو شیخ صاحب بھی بتائیں کہ کیسا ہے. ہاں جی, یہ جو پہلے مسجد کی بات تھوڑی سی مکمل کر لیتے ہیں. اس مسجد کی ایک تاریخی حیثیت بھی ہے, کیونکہ جب اللہ تعالیٰ کے فضل نازل ہوتے ہیں تو اس میں ایک خاص مقصد ہوتا ہے. تو اس مسجد کا ایک تاریخی پس منظر یہ ہے کہ جب خلیفہ ثالث رحم اللہ یہاں گیمبیا میں دورے پر آئے تھے 1967 میں یا 1971 میں دوسرا دورہ ہوا, انہی میں سے ایک وقت ایسا تھا کہ جب وہاں کے گورنر جنرل جو تھے عاصم سنگاٹے, انہوں نے یہ اسلام احمدیت قبول کیا تھا. تو وہ جو عاصم سنگاٹے ہیں وہ دراصل اسی جگہ پہ رہنے والے ہیں. وہاں ایک گاؤں ہے جہاں کی ان کی پیدائش ہے, اس کا نام ہے جنجن بورے. تو وہ جنجن بورے جو ہے وہ دریا کے پرلی طرف ہے, مسجد ارلی طرف ہے, اور بڑا اس کا خوبصورت ایک سین ہے جہاں پہ یہ مسجد بنائی گئی ہے. تو ایسا لگتا ہے کہ جہاں پہ ہم لوگ مسجد بنانا چاہتے تھے وہاں سے قدرتی طور پر توجہ دوسری طرف کو لوگوں کی چلی گئی, جہاں کہ اب اس کی تاریخی حیثیت جو ہے وہ مزید بڑھ گئی ہے. اور وہاں کے ایک جو معلم تھے وہ تو اب فوت ہو چکے, جن کو خواب آئی تھی, تو ان کے بیٹے نے یہ بتایا کہ میرے باپ نے یہ کہا تھا کہ ہو سکتا ہے کہ وہ فوت ہو جائیں, مگر ان کو خدا نے یہ بتایا ہے کہ یہاں پہ فرشتے آئیں گے اور وہ آپ کی مسجد یہاں بنائیں گے. تو اس کے بیٹے نے کہا ہمارے پاس تو اپنا گھر بنانے کے لیے بھی پیسے نہیں ہے, تو آپ کو کیسے یہ یقین ہے؟ اس نے کہا ہاں مجھے یہ پتہ ہے, لیکن چونکہ یہ ایک خدائی پروگرام ہے اس لیے یہ مسجد جو ہے وہ بن کے ہی رہے گی. تو یہ دراصل ایک خدا کی طرف سے عنایت ہے, اس کا فضل ہے. اس کے ثواب کی جو سعادت ہے یہ ڈاکٹر صاحب کو اور ان کی فیملی کو ملی ہے. اور اسی طرح اس کی جو بتایا ہے کہ ایک تاریخی حیثیت ہے, تو ایک گورنر جنرل جن کے بارے میں پھر خلیفہ ثالث رحمہ اللہ نے یہ بھی فرمایا کہ ان کے ذریعے سے حضرت مسیح السلام کا الہام کہ بادشاہ تیرے کپڑوں سے برکت ڈھونڈیں گے وہ بھی پورا ہوا, کیونکہ حضرت خلیفہ ثالث رحمہ اللہ کے ذریعے سے ان کو مسیح علیہ السلام کے کچھ تبرکات بھی دیے گئے کپڑوں کے.
تو یہ ایک اس کا مزید پس منظر ہے تاریخی جو ہے وہ آپ کو بتایا ہے، اور اللہ کے فضل سے گورنمنٹ کی بھی اس پر نظر ہے اس گاؤں کی طرف، وہاں اور بھی ڈیولپمنٹ کچھ ہو رہی ہے اور ہونے کے امکانات بھی ہیں۔ بہت تاریخی واقعہ آپ نے بتا دیا۔ اس طرح کرتے ہیں کہ پروگرام کیونکہ لمبا ہو جائے گا، ہم آپ جب تک وہاں ہیں آپ سے کوئی نہ کوئی انٹرویو لیتے رہیں گے، تو اگلی انٹرویو میں ہم اور ایمان فروز واقعات آپ دوستوں سے پتہ کریں گے اور پوری دنیا انشاءاللہ آپ سے استفادہ کرے گی۔ اس پروگرام میں ناظرین اجازت دیجیے گا اور انشاءاللہ ہم ان سے دوبارہ ملیں گے۔ آپ دونوں ساتھیوں کا شکریہ۔ ہم آپ کا سفر پتہ کریں گے اور ایک ملک سے پھر جب دوسرے ملک میں گئے اس کا بھی پتہ کریں گے، اور شیخ صاحب کن کن ممالک میں رہے اس کا بھی پتہ کریں گے، اور پھر ایمان فروز واقعات ڈاکٹر صاحب سے پتہ کریں گے۔ ناظرین، یہ تھا آج اسپیشل پروگرام۔ نصیر کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔